ارکان پنجاب اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافے کا معاملہ، پہلے عوام میں کیا تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ، اب باضابطہ پرائیویٹ بل اسمبلی سیکرٹریٹ میں جمع کرا دیا گیا۔ پرائیویٹ بل پی ٹی آئی کے رکن پنجاب اسمبلی غضنفر عباس چھینا کی جانب سے جمع۔ بنیادی تنخواہ 18,000 روپے سے بڑھا کر 3,00,000 روپے ماہانہ کرنے کی تجویز۔ ڈیلی الاؤنس 1,000 سے بڑھا کر 4,000 روپے کرنے کا مطالبہ۔ کنوینس الاؤنس 600 روپے سے بڑھا کر 3,000 روپے کرنے کی تجویز۔ ایڈیشنل ٹریولنگ الاؤنس 1,20,000 سالانہ سے بڑھا کر 5,00,000 روپے سالانہ کرنے کی تجویز۔ ہاؤس رینٹ 29,000 ماہانہ سے بڑھا کر 50,000 روپے کرنے کی تجویز۔ یوٹیلیٹی الاؤنس 6,000 سے بڑھا کر 20,000 روپے کرنے کا مطالبہ۔ توازو الاؤنس 10,000 سے بڑھا کر 50,000 روپے تک کرنے کی تجویز۔ قائمہ کمیٹی کے چیئرمین کے لیے ماہانہ پیٹرول الاؤنس 30,000 روپے ماہانہ کرنے کا مطالبہ۔ گاڑیوں کی مرمت کا الاؤنس 12,000 روپے ماہانہ کرنے کی تجویز بھی بل میں باضابطہ طور پر دے دی گئی۔